صفت ہے کہ فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، اور خود ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن ہی سے شرم و حیا کے پیکر تھے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے بارے میں کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کنواری دوشیزاؤں سے زیادہ جو اپنے خیموں میں رہتی ہیں، گھروں میں رہتی ہیں، پردے میں رہتی ہیں، وہ دوشیزائیں، وہ کنواری لڑکیاں جو شرمیلی ہوتی ہیں، ان سے کہیں زیادہ شرمیلے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنی پیاری صفت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا کرتے تھے۔